siyasi yor muaşreti tang gali se jisse hum guzarte lage hain isme arts concept ka kai hawalon se adabi programs fun aur fun ke hawale se drama ke hawale se musiqi sara kuch aapke samne hamesha raha hai iska ek hissa jo aurat conference ke hawale se hai wo bahut ahem hai wo yun ahem hai ki agar aap معاشرے کو بدلنا چاہتے ہیں اگر آپ سب لوگ جو جہاں موجود ہیں اور جو بعد میں ہمیں جوائن بھی کریں گے اگر ہم سب لوگ اپنی آنے والی نسلوں کو بطور انسان دیکھنا چاہتے ہیں انہیں ایک ظالم جاہل مرد یا بے بس عورت کے روپ میں نہیں دیکھنا چاہتے ہیں اگر ہم سب اپنے گھروں میں آپ سب اپنے گھروں میں خوشیاں اور خوشی صرف دو چیزوں سے پیدا ہوتی ہے وہ ہے پہلے عزت اس کے بعد محبت یہ آرٹس کونسل کی طرف سے کوشش ہے اس پوری جدوجہد میں جدوجہد ہے ایکچولی اور یہ فیصلہ کرنا ہے ہم سب نے مل کر کہ ہم انسان ہیں یا ہم صرف جسمانی طور پر ہیں کہ کسی کا مردانہ جسم ہے وہ مرد ہے کسی کا عورت کا جسم ہے وہ عورت ہے تو پھر یوں تو ایک جسم جانور کا بھی آ جاتا ہے جو ہمارے ارد گرد موجود ہو گیا ہے اور ہم اپنی خر اس کی خصلتیں بھی اپنا لیتے ہیں یہ کوشش ہے عورت کانفرنس انسان کو مرد اور عورت دونوں کو بطور انسان جھنجھوڑنے کی زندہ کرنے کی اور ہم سب کے گھروں میں ہماری آنے والی نسلوں کے گھروں میں اور ان کے گھروں میں ایک محبت اور عزت سے بھرپور زندگیوں کی روایت ڈالنے کی کوشش ہے اور ظاہر ہے کہ یہ آرٹس کونسل میں جو انعقاد ہوگا اس میں ہم تنہا نہیں ہمیں تمام مرد حضرات تمام خواتین تمام بچیوں کی ہمیں ضرورت رہے گی اویئرنیس چاہیے سب سے بڑا کام اویئرنیس کا ہے کہ حقوق کیا ہیں ہمارے ذاتی حق سے زیادہ ہمارے زیر دست ہمارے انڈر پریشر جو بھی لوگ ہیں چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ بچے ہیں ان کے حقوق کی خبر رکھنا سو یہ اس کی کوشش ہے یہ وہ سماج ہے جہاں بچے اور بچیاں ان کی عزت محفوظ نہیں ہے بچے گلیوں میں سڑکوں پر کہیں محفوظ نہیں ہیں بچیاں کہیں محفوظ نہیں سمجھی جا رہی ہیں یہ ہم پر منحصر ہے یہ آپ پر منحصر ہے کہ ہم اس جنگل سے نکلنا چاہتے ہیں یا اپنی آنے والی نسلوں کو اس جنگل میں رکھنا چاہتے ہیں تو اس کی کوشش ہے آپ سب کا ساتھ اس کے لیے چاہیے اور سب سے کراچی Thank you.